وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیریں مزاری نے کہا ہے کہ کشمیریوں کی نسل کشی جنگ یا عالمی جدوجہد سے روکی جا سکتی ہے، نازی طرز کی حکومت سے مذاکرات نہیں کیے جا سکتے۔ آسام میں 400,000 مسلمانوں کی شہریت ختم کی جا رہی ہے، دنیا دوسرا ہٹلر قبول نہیں کرے گی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے وزیر انسانی حقوق شیریں مزاری نے ملاقات کی ہے، جس میں کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر شیریں مزاری نے کہا کہ کشمیر میں نسل کشی روکنے کے لیے دو طریقے ہو سکتے ہیں، ایک تو جنگ ہے اور دوسرا دنیا کے کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا دوسرا ہٹلر قبول نہیں کرے گی، یورپی ممالک نے دیکھا ہے کہ ہٹلر نے ان کے ساتھ کیا کیا، بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، آسام میں 400,000 مسلمانوں کی شہریت ختم کی جا رہی ہے۔ شیریں مزاری نے کہا کہ ایٹمی جنگ میں ہار جیت نہیں ہوتی، صرف ہار ہی ہار ہوتی ہے، اگر دنیا نوٹس نہیں لے گی تو جنگ سے بھارت کو روکا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نازی طرز کی حکومت سے کیسے مذاکرات کیے جا سکتے ہیں،